قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے اس حقیقت کو واضح کر دیا کہ ہر چیز کے اوپر فنا طاری ہونے والی ہے، ہر چیز فنا ہونے والی ہے، آسمانوں کی بلندیاں ہوں، زمینوں کی وسعتیں ہوں، آبشاروں کا حسن ہو، دریاؤں کی روانیاں ہو، انسان کا کر و فر ہو، بادشاہی فقیری ہو، دنیا کی کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے جو باقی رہنے والی ہے۔ وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، باقی رہنے والی صرف ایک چیز، وہ تیرے رب کا چہرہ، یہ تیرے رب کی ذات ہے۔